أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. اور جب تو اپنی جنت میں داخل ہو رہا تھا تو اس وقت تیری زبان سے یہ کیوں نہ نکلا کہ ما شاء اللہ لا قوة الا باللہ. اگر تو مجھے مال اور اولاد میں اپنے سے کم تر پا رہا ہے. اینڈ وائی ڈیڈ یو وین یو انٹرڈ یور گارڈن ناٹ سے واٹ اللہ ول ہیز اکرڈ. دیر از نو پاور ایکسپٹ ان اللہ. آلدو یو سی می لیس دین یو ان ویلتھ اینڈ چلڈرن.